امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے پڑوس میں ایک نوجوان شرابی رہتا تھا. وہ رات کو شراب پی لیتا اور شور مچاتا اور کہتا میں بہت بڑا آدمی ہوں، لوگوں نے میری قدر نہیں کی، نشے میں یوں کہتا. اضاعونی و ایفتن اضاعو لیوم کریحت و سداد صغر. ایک رات پولیس افسر گزر رہا تھا تو اس نے شور سنا تو اس نے گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا کہ بھئی اتنے بڑے عالم کے پاس یہ شور مچا رہا. تین چار دن گزر گئے اس کا شور سنائی نہیں دیا تو امام صاحب کہنے لگے وہ ہمارا پڑوسی کہاں گیا؟ کہا جو تو پولیس پکڑ کے لے گئی. کیوں لے گئی؟ کہ وہ شراب کے نشے میں شور مچا رہا تھا تو انہوں نے آپ کی وجہ سے اس کو پکڑ کے ڈال دیا. صبح کا انتظار نہیں کیا، اسی وقت اٹھے اور اس پولیس افسر کے گھر پہنچ گئے. بھائی وہ میرے پڑوسی کو چھوڑ دو. کہا جی میں نے تو آپ کی وجہ سے پکڑا ہے، آپ اتنے بڑے عالم ہیں، آپ علمی کام کرتے ہیں، آپ کو میں خلل ڈالتا. کہا نہیں بھائی تو میری وجہ سے پکڑا ہے تو میری وجہ سے چھوڑ دے. کہا جی میں چھوڑ دیتا ہوں. اس کو جیل سے نکال کر لائے، کہنے لگے کیوں بھائی تم کہا کرتے ہو نا میں بہت بڑا آدمی ہوں پر لوگوں نے میری کوئی قدر نہیں کی، تو میں نے تیری قدر کی ہے کہ نہیں کی؟ کہا حضرت میری بھی آج کے بعد شراب سے توبہ، میں بھی آئندہ کبھی شراب نہیں پیوں گا. تو بھائیو ساری زندگی کو تین چیزوں سے خوبصورت بنا لو. عبادات تو میں نے پہلے بتا دی، فرائض کی تو کوئی معافی نہیں. ایک سچائی جس بھی شعبے میں ہو، سچ، دیانتداری جس کام میں ہو دیانتداری، انصاف، حسن سلوک. یہ تین کام کرنے والا مجھے میرے رب کی قسم کھا کے کہتا ہوں، یہ 24 گھنٹے کا نمازی، ہم 5 نمازیں پڑھتے ہیں، یہ ہر منٹ نماز پڑھتا ہے. یہ دفتر میں بھی وہی ثواب پاتا ہے، یہ سیاست کی کرسی پر بیٹھ کر، صدارت کی کرسی پر بیٹھ کر، غلہ منڈی میں بیٹھ کر، بکرا منڈی میں بیٹھ کر، کھیت میں ہل چلا کر، اور مسجد میں صف میں سجدے میں سر رکھ کر یہ اللہ سے ایک جیسا اجر پاتا ہے. یہ تین کام اتنے عظیم کام ہیں، سچائی، دیانت، انصاف. اس کے الٹ جھوٹ، دھوکا، ظلم یہ قوموں کو تباہ کر دیتا ہے. کسی بھی قوم کی ہلاکت کے لیے کبھی کوئی سازش کامیاب نہیں ہوتی، وہ اپنے اندر سے ہلاک ہوتے ہیں. اور وہ تین چیزیں ہیں، جھوٹ، دھوکا، ظلم و ستم. ایک فرد میں ہو، ایک قوم میں ہو، ایک ملک میں ہو، یہ برباد ہو جائیں گے. سچائی اور دیانت اور انصاف جس ملک میں، جس قوم میں، جس فرد، جس ادارے میں، اللہ اس کو عزت دے گا، جو سورج کی طرح چمکائے گا چاہے اللہ کا انکار کر دے. اور جو جھوٹ، ظلم اور زیادتی کا شکار ہیں، وہ راتوں کو تہجد پڑھیں، دن میں روزے رکھے، اللہ ان کو ذلیل کر دے گا. تو بھائیو یہ ہمارا خوبصورت دین ہے جو میرے نبی نے ہم تک پہنچایا، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج تک وہ زندہ سلامت ہمارے پاس ہے. تو یہ تبلیغ اس کو سیکھنے کی ایک خوبصورت محنت ہے. اور اپنی 24 گھنٹے کی زندگی میں سچ سچ کو زندہ کرے، دیانتداری کو زندہ کرے، حسن سلوک اور اچھے اخلاق کو زندہ کریں، تو اللہ تعالیٰ دنیا بھی بنا دے گا اور اللہ تعالیٰ آخرت بھی بنا دے گا.